वो उस बड़े से कमरे के एक कोने में चुपचाप बैठी थी। सब कुछ इतना जल्दी हुआ कि उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। उस दरिंदे के धक्का देने पर उसका सर इतनी जोर से जमीन से टकराया कि उस जगह सूजन हो गई और सर बुरी तरह दर्द कर रहा था। उसने चादर से खुद को अच्छी तरह छुपा रखा था। उस अकेले कमरे में उस शख्स की मौजूदगी पर उसे खुद से नफरत हो रही थी। न जाने ये जगह कौन सी थी और उसका इरादा क्या था। मैं इस कमरे में आपके साथ नहीं रह सकती। हम एक दूसरे के लिए नामहरम हैं। शरीयत हमें इस चीज़ की कतई इजाज़त नहीं देती। वो उसकी पुश्त को घूरते हुए सख्ती से बोली। उसने गर्दन मोड़कर उसे देखा, जो मासूम हिरने की तरह एक कोने में दुबकी बैठी थी। उसका चेहरा गुस्से से लाल था, जो उसे और भी हसीन बना रहा था। वो टिकटिकी बांधे उसे कुछ लम्हों तक देखता रहा। और अगर मैं तुम्हें अपनी बीवी बना लूं तो तब शरीयत हम दोनों को एक कमरे में रहने की इजाज़त दे देगी ना? उसने गहरी नज़रों से छेड़ते हुए संजीदगी से कहा। हैरत से जर्द पड़ता चेहरा लिए उसे घूरती हुई वो अपनी जगह से एक झटके से उठ खड़ी हुई। क्या बीवी? मुझे ये अपनी बीवी बनाना चाहता है? क्या ये होश में है? नहीं। खौफजदा सी वो उसकी तरफ पुश्त फेर गई। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? उसके जोरदार कह कहे की आवाज़ पर उसका दिल जोर से धड़कने लगा। अचानक ही उसे अपने वजूद से करेहत महसूस होने लगी। मुस्तरिब से खड़ी वो आगे कुछ करने का सोच ही रही थी कि अचानक ही दो मजबूत हाथ उसे अपनी कमर पर जमे महसूस हुए। इससे पहले कि वो कुछ समझती, उसे झटके से मोड़ते हुए उसकी पुश्त को सख्त दीवार से लगा गया था। वो अचानक ही उसे अपना दम घुटता महसूस हुआ। उसका सर दीवार से लगा था, जबकि उसका चेहरा उसके चेहरे के इतना करीब था कि उसकी कस्तूरी महक उसके हवासों पर हावी हो रही थी। सुर्ख चेहरा लिए वो नज़रें झुका गई। उसकी मजबूत गिरफ्त में वो खुद को कमज़ोर महसूस कर रही थी। कभी कोई मर्द उसके इतना करीब नहीं आया था जितना वो उस वक्त था। उसकी परवरिश बहुत आला तरीके से हुई थी। वो उसकी सांस अपने चेहरे पर महसूस कर सकती थी। ये शख्स उसे कमज़ोर कर देना चाहता था। मुझे जाने दो। उसकी आवाज़ धीमी लेकिन लहजा मजबूत था। आंखें अब भी झुकी हुई थी। वो उसके सुर्ख चेहरे को बहुत दिलचस्पी से देखता हुआ जैसे ही उसके दाहिने कान की तरफ झुका, वो लरस कर अपनी जगह सिमट गई। उसकी इस हरकत पर वो महसूस होता हल्के से मुस्कुराया। उसने उसकी बड़ी सी चादर पर अपना हाथ रखा ही था कि दरवाजे पर एक जोरदार दस्तक हुई। वो गुस्से से खोलता हुआ उसके आगे से हटा और सोफे पर जाकर बैठ गया, जबकि वो अपनी चादर संभालती उसी कोने में दुबक कर बैठ गई। उसकी आंखों से मुतवातर आंसू बह रहे थे, जो सदाम जहांगीर शाह को और भी गुस्सा दिला रहे थे। उसने तिल मिलाकर नजरें फेर कर दरवाजे की तरफ देखा, जहां से फाइक अंदर दाखिल हो रहा था। सर, आपने जैसा कहा था वैसा ही हुआ। उन 15 लड़कियों को सही सलामत उनके घर पहुंचा दिया गया है। अंदर दाखिल होते फाइक ने एक झलक कोने में दुबकी बैठी उस मासूम लड़की को देखा, जो सर झुकाए आंसू बहा रही थी। उसे उस मासूम पर बहुत तरस आया उस वक्त। फाइक सदाम के दोस्त की मानित था, बल्कि दोस्त कहना गलत होगा। वो दोनों एक साथ बड़े हुए थे। फाइक के बाबा सदाम के बाबा सरदार जहांगीर शाह के खास आदमी थे। जब सदाम ने सरदार की गद्दी संभाली, फाइक भी अपने बाप के ओहदे पर फाइज होता अपना काम बखूबी अंजाम देने लगा। वो दोनों थे तो दोस्त, लेकिन दोनों बिल्कुल आदात व अतवार के मालिक थे। सदाम गुस्सील और ज़िद्दी था, वहीं फाइक बिल्कुल ठंडे दिमाग का मालिक, हंसमुख और मिलनसार शख्स था। वो दोनों एक सिक्के के दो पहलू थे, एक तोला तो एक माशा। सदाम जहांगीर शाह इस बात में सर हिलाता अपनी जगह से उठा और माइसा इब्राहिम खान को देखने लगा, जो अब भी घुटनों में सर दिए सूं सूं कर रही थी। उसे पता था कि वो दुखी है, उसके आंसू उसे तकलीफ दे रहे थे। सर्द सांस हवा में खारिज करता वो फाइक की तरफ मुड़ गया, जो उसी को ही देख रहा था। जाओ, गाड़ी तैयार करो, हम अभी निकल रहे हैं। कुछ लम्हे उसे देखने के बाद वो बोला तो सर हिलाता एक नज़र माइसा पर डालकर वो कमरे से बाहर निकल गया। सफ़र काफ़ी लंबा और थका देने वाला साबित हुआ। सुबह होने को थी, लेकिन मंजिल का कुछ पता नहीं था। कितना सफ़र बाकी था उससे भी अनजान थी वो। गाड़ी में सिर्फ वो दोनों थे, जबकि ड्राइवर गाड़ी चला रहा था। पिछली नशिस्त पर वो दोनों एक साथ बैठे थे। वो दरवाजे से बिल्कुल चिपक कर बैठी थी। सारी रात की वो जागी हुई थी। नींद से उसकी आंखें बोझल हो रही थीं। उसका दिल कर रहा था कि
دنیا و مافیہا سے بے خبر ہو کر وہ گہری نیند سو جائے، لیکن وہ ایسا کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے جل کر پاس بیٹھے اس وحشی کو دیکھا جو بظاہر تو انجان بنا بیٹھا تھا، لیکن اس کی ہر نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ میری بات مان لو لٹل ڈو، سو جاؤ، ابھی بہت سفر باقی ہے۔ اس کی نیند سے سرخ پڑتی آنکھوں کو دیکھتا وہ بولا۔ کالے کلر کی لمبی سی فراک پہنے، بالوں کو جوڑے کی شکل میں باندھے، دوپٹہ نماز کے انداز میں لپیٹے، لمبی سی چادر سے اپنے وجود کو چھپائے، خفا خفا سی یہ ہرنی سیدھا اس کے دل میں اتر رہی تھی۔ بڑی سی حویلی کی دھندلی سی جھلک دیکھ کر وہ سمجھ گئی کہ وہ آخرکار اس جگہ پہنچ گئی جہاں آنے کا اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ کاش یہ سب خواب ہو۔ اس نے آنکھیں میچ لیں کہ شاید آنکھیں کھولنے پر منظر بدل جائے۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ اس جگہ آ جائے گی جسے کبھی دیکھا نہیں تھا۔ اسے ان لوگوں کے بیچ رہنا پڑے گا جن سے وہ کبھی ملی نہیں تھی۔ وہ سب سے بڑی بات، وہ اس درندے کے ساتھ نہیں رہ سکتی تھی جس کے لیے اس کے دل میں سوائے نفرت کے کوئی اور جذبہ نہ تھا۔ ٹائر کی چرچراہٹ کی آواز پر اس نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں، لیکن منظر اب بھی وہی تھا۔ وہ خواب نہیں، وہ حقیقت میں سفر کر رہی تھی۔ اگر اس نے اس لڑکی سے شادی کر لی تو؟ سیما بیگم نے اپنے تخت پر آرام سے بیٹھے اپنی بڑی بہن لبنہ بیگم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جو اس بڑی سی حویلی کی مختار تھی۔ بڑے سے چھوٹے سبھی انہیں مائی کہتے تھے۔ لوگ ان کی بڑی عزت کرتے تھے۔ ان کا پوری حویلی میں رعب اور دبدبا تھا، بالکل اپنے بیٹے صدام جہانگیر شاہ کی طرح۔ وہ بیوقوف نہیں ہے۔ پاندان کھولتے انہوں نے ایک نظر پاس کھڑی بہن کو دیکھا۔ پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا کیونکہ ان کے سردار کا حکم تھا۔ پورے گاؤں والوں کے لیے ایک بڑی سی دعوت کا اہتمام کیا گیا تھا۔ صبح سے آئی سیما بیگم کو یہ سج دج کچھ ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ ایک عقل مند مرد کسی بازارو عورت کے لیے اتنے پاپڑ نہیں بیلتا۔ حتیٰ آمیز لہجے میں کہتی وہ لبنہ بیگم کے پاس آ بیٹھی۔ اس کے دادا مرحوم شاہ زیب ایک ظالم سردار تھے، جبکہ اس کا باپ یعنی میرے مرحوم شوہر ایک عیاش شخص تھے، مگر یہ سردار صدام جہانگیر شاہ ایک ضدی اور انا پرست انسان ہے۔ اسے جس چیز کی ضد چڑھ جاتی ہے اسے حاصل کر کے ہی سکون سے بیٹھتا ہے، چاہے کچھ دنوں بعد وہ اس سے خود ہی منہ کیوں نہ موڑ لے۔ ایک گھمنڈ سے کہتے ہوئے انہوں نے تازہ پان بنایا اور دانتوں کے بیچ رکھ کر بے دردی سے کچلا۔ ان کی آنکھوں میں چمک تھی۔ تم سوچ رہی ہو کہ اس نے اتنا کچھ ایک معمولی سی لڑکی کے لیے کیا؟ اور کیوں؟ اس کے بوڑھے باپ نے اس کی انا کو ٹھیس پہنچائی تھی، اس کی بات ماننے سے انکار کر دیا تھا تو اتنا سب کچھ تو بنتا ہی ہے۔ اور اگر پھر بھی اس سب کی وجہ سے تمہاری راتوں کی نیند حرام ہو رہی ہے تو میری پیاری بہنا، ابھی میں زندہ ہوں، میں اتنی آسانی سے اپنی گدی کسی کل کی آئی لڑکی کو تو نہیں دے سکتی۔ متنفر لہجے میں کہتی انہوں نے پاس بیٹھی بہن کو پان پکڑایا۔ طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ سیما بیگم نے پان لے کر ایک ادا سے اپنے منہ میں رکھا۔ ان کی ساری فکریں ختم ہو گئی تھی۔ صدام جہانگیر شاہ کے اس قدم سے انہیں اپنی بیٹی کا گھر اجڑتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جو صدام جہانگیر شاہ کے حوالے سے اپنی بیٹی کو اس بڑی سی حویلی میں راج کرتے دیکھنا چاہتی تھی، صدام جہانگیر شاہ کا مائسہ ابراہیم خان کی طرف جھکاؤ دیکھ کر انہیں ایک ڈر ستانے لگا تھا جو اب شاید ختم ہونے کو تھا، کیونکہ وہ اپنی بڑی بہن کو اچھے سے جانتی تھی۔ صدام بالکل اپنی ماں پر گیا تھا، بلا کا ضدی، بلا کا ہٹ دھرم، جو بات دل میں بس ایک بار بس جاتی اسے کر کے ٹھانتا تھا۔ اسی طرح ان کی بڑی بہن تھی، جس بات کی ضد پکڑ لیتی وہ کر کے دم لیتی۔ پوری حویلی پر ان کا حکم چلتا تھا سوائے صدام کے۔ صدام ان کے قابو سے باہر تھا اور اسے قابو کرنا ایک مشکل ترین کام تھا۔ وہ دونوں اپنی اپنی سوچوں سے گم تھیں کہ ملازم نے آ کر صدام کی آمد کی اطلاع دی۔ چلو سیما، دیکھتے ہیں ہمارے سردار ہمارے لیے کیا تحفہ لائے ہیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولی۔ گاڑی ایک جھٹکے سے بڑی سی سفید حویلی کے سامنے رکی تھی جو چاروں طرف سے پھولوں سے ڈھکی تھی۔ وہ مبہوت سی اس خوبصورت حویلی کو دیکھ رہی تھی کہ کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر گاڑی سے باہر کھینچا۔ وہ حیرانی سے صدام جہانگیر شاہ کے خوبصورت مگر سرد تاثر لیے چہرے کو دیکھنے لگی جو اس کا دایاں ہاتھ مضبوطی سے پکڑے پاس کھڑے فائق سے کچھ کہہ رہا تھا۔ تم اسے پیچھے والے دروازے سے حویلی کے اندر لے جاؤ، دھیان رہے کہ کوئی اسے نہ دیکھے، سمجھ گئے نا؟ فائق کے یس سر کہنے پر وہ مطمئن سا ہوتا اس کی طرف مڑا جو استفہامیہ نظروں سے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ اپنے چہرے اور پورے وجود کو چھپائے رکھنا تم، ٹھیک اسی طرح جس طرح مجھ سے چھپاتی ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے علاوہ کوئی اور تمہیں دیکھے۔
اس کی بڑی سی چادر کو اس کے سر پر جماتے ہوئے وہ ہدایات جاری کر رہا تھا۔ آنکھیں کسی بھی طرح کے تاثر سے خالی تھیں۔ وہ اسے سمجھ نہیں پا رہی تھی، آخر وہ کتنے پردے رکھتا تھا، خود کے اندر کتنے راز چھپا رکھے ہیں اس نے۔ میں کوئی چور نہیں ہوں جو دوسروں سے چھپتی رہوں، دیکھنے دو سب کو، تاکہ وہ بھی جان جائیں کہ ان کا سردار کتنا ظالم ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول رہی تھی، جبکہ وہ اس کی بہادری پر مسکرا دیا۔ سب جانتے ہیں کہ صدام جہانگیر شاہ کتنا ظالم ہے، کسی کو کچھ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جیسے اسے چڑھا رہا تھا۔ اس وقت وہاں کوئی بھی نہیں تھا سوائے ان تینوں کے۔ چلیں، اس سے پہلے کہ کوئی آ جائے، فائق کہتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ صدام کے اشارہ کرنے پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی فائق کے پیچھے چل دی۔ جب تک وہ دروازے سے اندر نہ چلی گئی، تب تک صدام کی نظروں کی تپش خود پر محسوس کرتی وہ من ہی من تل ملاتی رہی۔ وہ لمبے لمبے قدم بڑھاتا حویلی کے اندر داخل ہو گیا، جہاں لبنہ بیگم اپنی بہن سیما کے ساتھ اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اماں، وہ مسکراتا ہوا لبنہ بیگم کی طرف بڑھا۔ آ گیا میرا شیر بیٹا، کیسا ہے تو؟ وہ اس کے لمبے سلکی بالوں سے ڈھکی چوڑی پیشانی پر بوسہ لیتے ہوئے بولی، الحمدللہ، آپ کی دعا سے بالکل ٹھیک۔ آپ بتائیں خالہ جان، کیا حال ہے آپ کا؟ وہ لبنہ بیگم کو دیکھتا ہوا پاس کھڑی خالہ سے بولا، جو اسی کو دیکھ رہی تھی۔ سب اللہ کا کرم ہے بیٹا۔ اور باقی سب کہاں ہیں؟ نیہا، ردا، ارحام وغیرہ؟ وہ آس پاس نظریں دوڑاتا بولا، نیہا اپنی کسی سہیلی کے گھر گئی ہے، ردا کالج ہے اور ارحام کسی کام سے شہر گیا ہے، لبنہ بیگم نے تفصیل سے بتایا۔ اور چھوٹی ماں کہاں ہے؟ اس کے اگلے سوال پر ان کے چہرے کے زاویے بگڑنے لگے۔ اپنے کمرے میں ہے شاید، سیما بیگم نے جھٹ سے جواب دیا۔ اچھا، اور یہ نیہا کسی کے ساتھ گاؤں گئی تھی یا اکیلی؟ اسے یہ بات ناگوار گزرتی تھی کہ اس کی بہنیں اکیلی گھر سے باہر نکلیں۔ عموماً وہ یا فائق ہی انہیں باہر لے جایا کرتے تھے۔ حمیم لے کر گیا ہے اسے۔ حمیم کے نام پر اس کی کن پٹی کی رگیں تن گئی، جبکہ چہرہ غصے سے سرخ ہوا۔ اب فائق کو بلا لیتی، انہیں پتہ تھا وہ حمیم کا نام سن کر ضرور غصہ ہوگا۔ فائق تو صرف تمہارا نوکر ہے، ہم کون ہوتے ہیں اس سے کام لینے والے؟ ان کے لہجے میں حقارت تھی۔ کتنی بار کہا اماں، فائق نوکر نہیں ہے، اسے نوکر بلانا بند کریں آپ۔ اس کی بات پر وہ منہ بناتی رخ پھیر گئی۔ اچھا بیٹا، غصہ مت ہو، بہت دن ہو گیا تم گھر نہیں آئے، تمہارے خالو تمہیں بہت یاد کر رہے تھے۔ سیما بیگم جلدی سے اس کا غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ جی ضرور خالہ، کسی دن آؤں گا، ابھی تو بہت بزی ہوں گاؤں اور بزنس کے چکر میں ذرا فریش ہو لوں۔ وہ مسکرا کر ان سے کہتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ابھی اس نے سیڑھی پر قدم ہی رکھے تھے کہ کسی کی دل خراش چیخ سنائی دی۔ اس بڑے سے ہال میں وہ فاطمہ کے ساتھ صوفے پر بیٹھی فائق کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، جو کسی ضروری کام کا کہتا باہر چلا گیا تھا۔ اس کا دل نہ جانے کیوں بری طرح دھڑک رہا تھا۔ عجیب عجیب سے خیالات اس کے ذہن میں آ رہے تھے۔ یہ دیکھو سردار ہمارے لیے کیا لائے ہیں، ایک بازارو عورت بطور تحفہ۔ وہ اپنی چادر کو مضبوطی سے پکڑے سر جھکائے اپنی سوچوں میں گم بیٹھی تھی کہ ایک مردانہ ہاتھ اس کی کلائی کو مضبوطی سے پکڑتا، اسے ایک جھٹکے سے کھینچتا، اسے پورے قدموں پر کھڑا ہونے پر مجبور کر گیا۔ وہ حیرت اور خوف سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو اپنی گندی نظروں سے اس کا جائزہ لے رہا تھا، جبکہ دوسرا آدمی فاطمہ کے دونوں ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھا اور فاطمہ چیختی ہوئی خود کو اس کی گرفت سے آزاد کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آس پاس کھڑے 4-5 آدمی اس منظر سے لطف اندوز ہوتے کہے لگا رہے تھے، چھوڑو اسے۔ اس نے اس آدمی کے پیٹ میں پوری قوت سے لات ماری۔ تیری اتنی ہمت! غصے سے کھولتا اس نے بھی مائسہ کے پیٹ میں زوردار لات ماری۔ درد سے کراہتی وہ زمین پر گر گئی۔ اسے جس چیز کا خوف تھا وہی ہوا۔ وہ آدمی جو اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھا اب اس کے اوپر جھکا بے دردی سے اس کی چادر اس کے وجود سے کھینچ رہا تھا، جبکہ وہ خود کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، پھر بھی ناکام رہی۔ کیا اسے اسی لیے یہاں لایا گیا تھا؟ اس کی عزت کا تماشا بنانے کے لیے؟ اس کے عصمت کو تار تار کرنے کے لیے؟ کیا وہ اب ایک بازارو عورت بننے والی تھی؟ وہ غلیظ آدمی اس کے اوپر جھکا، اس کے وجود سے کھیلنے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ وہ خود کو آزاد نہ کر پا رہی تھی۔ اپنی بزدلی پر اسے رونا آ رہا تھا۔ آنسو اس کی آنکھوں سے ڈھلک کر تیزی سے اس کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ پوری طرح ٹوٹ جاتی، اچانک ہی اس پر جھکا ہوا آدمی ایک جھٹکے سے اس کے بائیں طرف لڑک گیا۔ ایک زوردار چیخ اس کے حلق سے برآمد ہوئی، جبکہ اس کے چہرے پر اس آدمی کے خون کے چھینٹے اپنا نشان چھوڑ گئے۔ مائسہ ابراہیم خان کو اپنی سانس اکھڑتی محسوس ہوئی۔ خوف سے اس پر لرزہ طاری ہو رہا تھا،
पास पड़े शख्स का जिस्म अब भी गर्म था। उसके सर से खून तेजी से बहता पूरे फर्श पर फैल रहा था। वो तेज तेज सांसें लेती अपने हवास काबू करने की कोशिश कर रही थी। खौफ से आंखें फाड़े उसने अपने सामने खड़े सदाम जहांगीर शाह को देखा, जो अब अपनी गन जेब में रख रहा था। उसकी आंखें सर्द थीं। वो तेजी से खिसकते हुए उस लाश से दूर हुई। सदाम जहांगीर शाह आगे बढ़कर उसके सामने दो जानू बैठ गया। कुछ देर उसे नरमी से देखता रहा, फिर हाथ बढ़ाकर उसके चेहरे पर मौजूद खून के छींटे साफ करने लगा। उसका दुपट्टा उसके वजूद से गायब था। उसने पास पड़ी चादर उठाकर उसके सर पर रखी और उसके पूरे वजूद पर फैला दी। उसकी भूरी खौफजदा आंखें सदाम की काली सर्द आंखों से मिली। उसकी आंखें हमेशा की तरह किसी भी तासुर से आ रही थी। वो आदमी जिसने फातिमा को पकड़ रखा था अब सदाम के आदमियों की गिरफ्त में था। माइसा इब्राहिम खान सिर्फ और सिर्फ सदाम जहांगीर शाह की है। अगर किसी ने उस पर आंख उठाने की या उसके साथ किसी भी तरह की उल्टी सीधी हरकत करने की कोशिश की तो मैं इसका वो हशर करूंगा कि उसकी अगली 7 पुश्तें भी ऐसा घिनौना काम करने से पहले 100 दफ़ा सोचेंगी। उसकी गरजदार आवाज़ पर सब दम साधे अपनी जगह सर झुकाए खड़े थे। फाइक इसे और इसकी मुलाजमा को अंदर ले जाओ। वो उसे सहारा देता हुआ खड़ा होने में मदद देने लगा। जी सर, उसने सर हिलाकर कहा और आगे की तरफ कदम बढ़ा दिए। वो आंसू भरी आंखों से कुछ लम्हे उसे देखती रही। उसकी आंखों में क्या कुछ नहीं था, नफरत, हकारत, जिल्लत और रुसवाई का डर। अपनी चादर संभालती वो फातिमा के साथ उस तरफ जिस तरफ फाइक गया था। फाइक उन्हें लिए एक बड़े से खूबसूरत कमरे में दाखिल हुआ, जिसकी दीवार पर रेड और पिंक के कॉम्बिनेशन का खूबसूरत पेंट था। कमरे के बीच में एक जहाजी साइज बेड था, जिस पर रेड कलर की खूबसूरत चादर बिछी थी। कमरे के एक तरफ बड़ी सी बालकनी थी और उसी के साथ सोफा भी था, जबकि दूसरी तरफ बाथरूम था। यह आपका कमरा है, सिर्फ कुछ दिनों के लिए, और आपकी मुलाजमा सर्वेंट क्वार्टर में हमारी बाकी मुलाजमाओं के साथ रहेंगी। बेतासुर अंदाज में वो उसकी तरफ देखते हुए बोला, पर ये मेरे साथ क्यों नहीं रह सकती यहाँ? उसे अच्छा नहीं लगा कि फातिमा को उससे अलग रहना पड़े, क्योंकि सरदार का हुक्म है। उसने साफ तौर पर बात खत्म की और फातिमा के चलने का इंतज़ार करने लगा। तुम डर रही हो? तुम तो बहुत बहादुर हो ना प्यारी। फातिमा ने आगे बढ़कर उसके दोनों हाथ थामे, जो शायद खौफ से कांप रहे थे। उसे अपनी उस प्यारी सी दोस्त पर बहुत प्यार आया। मैं इस कमरे में अकेली नहीं रह सकती फातिमा। उसकी आंखों में आंसू थे। डरो मत माइसा, कुछ नहीं होगा। मैं इसी हवेली में हूँ, तुम खुद को अकेला मत समझो, अपना ख्याल रखना। उसने मुस्कुराकर उसके हाथ नरमी से दबाए और मुंतज़िर खड़े फाइक के साथ बाहर चली गई। फातिमा के जाने के बाद वो धीरे धीरे चलती आईने के सामने होकर खुद को देखने लगी। चेहरे पर अब भी खून के निशान मौजूद थे। उसे अपने वजूद से घिन आने लगी। एक और जुल्म की वजह वो बनी, एक और बेगुनाह उसकी वजह से मारा गया था। आगे न जाने और कितने जुल्म होना बाकी थे, न जाने ये सब कब खत्म होगा। ये शख्स इतना जालिम है, उसे यकीन नहीं हो रहा था। लोगों की जिंदगियों से खेलना उसका बेहतरीन मशगला था। वो कुछ लम्हे यूं ही खड़ी खुद को देखती रही, फिर बाथरूम में जाकर वॉश बेसन पर झुकी, मुतवातर अपने मुंह पर ठंडे पानी के छींटे मारने लगी। फिर भी उसे सुकून न मिला तो शावर खोले गर्म पानी के नीचे खड़ी हो गई। शायद अपनी सोचों को पानी में बहा देना चाहती थी। न जाने कितने आंसू पानी के साथ मिलकर बह गए। उसने अपने पेट की जगह पर हाथ रखा जहां उस शख्स ने लात मारी थी। दर्द की एक शदीद लहर सिसकी की सूरत में उसके होंठों से आज़ाद हुई।